अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपना सबक शुरू करेंगे कदरे अयाज, जो कर्नल मोहम्मद खान का तहरीर करदा है। उर्दू के मुमताज़ मिज़ाह निगार कर्नल मोहम्मद खान चकवाल में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम अपने ही गांव में हासिल की। मैट्रिक के बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में दाखिला लिया। इसी दौरान में दूसरी जंग अजीम शुरू हो गई। चुनाचे 1940 में बतौर सेकंड लेफ्टिनेंट कमीशन हासिल किया। क़याम पाकिस्तान के बाद दिफाए पाकिस्तान में हिस्सा लिया। 1965 में रन कच्छ के महाज पर कारनामे अंजाम दिए। कर्नल के ओहदे पर पहुंचकर मुलाजमत से सुबकदोश हो गए और मुस्तकिल तौर पर रावलपिंडी में सुकूनत इख्तियार कर ली। सुकूनत रहाइश। कर्नल मोहम्मद खान का तर्ज तहरीर सादा और दिलचस्प है। इनकी तहरीरों का असल हुस्न सादगी और खुलूस है। वो बीते हुए वाक़यात को इस अंदाज में बयान करते हैं कि उनमें छुपी हुई ज़राफ़त दिल में घर कर जाती है। मिज़ाह के साथ साथ वो इंसानी कमज़ोरियों, झूठ, तसन्नो और बनावट के रवैयों पर तंज करते भी नज़र आते हैं। तसन्नो और बनावट मुतरादिफ अल्फाज हैं। उन्होंने कई मौज़ूआत पर, मौजू की जमा मौज़ूआत पर गिरां कदर कीमती और अहमियत के हामिल मज़ाहिया मज़ामीन लिखे। इनके यहाँ मिज़ाह निगारी का एक सुलझा हुआ अंदाज नज़र आता है। यही वजह है कि इनकी तहरीरों में फक्कड़पन या सोकियानापन का गुमान तक नहीं होता। फक्कड़पन या सोकियानापन मियार से गिरी हुई गुफ्तगू। सादगी, मानी अफरीनी और बावकार तंज़ो मिज़ाह इनकी तहरीरों की नुमायाँ खूबियाँ हैं। इनकी तसनीफ़ में बजंग आमद, बसलामत रवी और बज़म आराइयाँ शामिल हैं। क्या हैं किताबों के नाम? बजंग आमद, बसलामत रवी और बज़म आराइयाँ। 1920 में पैदा हुए और 1999 में उनकी वफ़ात हुई। अब ये कर्नल मोहम्मद खान ने इसमें देहात और देहातियों की सादगी, उनके खुलूस से मुतारिफ कराया है और बताया है कि इंसान की कदर व कीमत इसके खुलूस, मेहनत और असलियत पर मुनहसर होती है। झूठ, बनावट कुछ नहीं होता। इंसान अपनी जो उसकी असलियत है उसके मुताबिक अपना किरदार बनाता है, अपनी मेहनत से, अपने लगन से। कदरे अयाज ग्रामर की रूह से तलमी है। इसमें एक तलमी इस्तेमाल की गई है। तलमी होता है माजी का कोई वाक़या, हदीस या कुछ भी, वो पूरा बयान करने की बजाय मुख्तसर अल्फाज में उसका जिक्र कर दिया जाए तो उस जो है वो वाक़या याद आ जाए। जैसे एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। अब इसमें महमूद और अयाज क्या है? तलमी है। अब कदर अयाज क्या है? ग्रामर की रूह से तो ये मुरकबे इजाफी है, लेकिन क्या है? ये एक तलमी है। इस सनत तलमी का इस्तेमाल किया गया है। ये महमूद गजनवी बादशाह गुजरा है, बहुत बड़ा बादशाह गुजरा है। उसका एक गुलाम था अयाज। अयाज जो था गुलाम था, लेकिन उसने अपनी मेहनत से, अपने किरदार से बादशाह के दिल में जो है इतनी जगह बना ली थी कि वो वजीरों से ज्यादा अहमियत इख्तियार कर गया था। असलियत क्या थी? वो गुलाम था। असलियत के एतबार से क्या था? बादशाह का गुलाम था, लेकिन उसने अपने किरदार से, अपनी मेहनत से, अपनी असलियत को जो है वो बादशाह की नज़रों में अपनी अहमियत जो थी वो वजीरों से ज्यादा कर ली थी। ठीक है। अब इसमें क्या बताया गया है कि कर्नल मोहम्मद खान था तो उनके बेटा सलीम था जो मैट्रिक के इम्तहान से जो है पास हुआ था। तो जो है वो दूसरे कर्नल ज़ादों के साथ जो है बेफिक्री से दिन गुजार रहा था। तो उस दौरान जो है वो अपने उसका जो है मुलाजिम होता है एक अली बख्श, उसके घर उसका दोस्त आता है और मुलाजिम जो है उसको बाहर ही बरामदे में बिठा देता है, जिस पर वो उसको डांटता है कि तुमने उसे ड्राइंग रूम में क्यों नहीं बिठाया, उसे पानी की जगह बोतल क्यों नहीं दी, और इस पर उसे देहाती गंवार और जाहिल कहता है। वो दोनों नाराज होते तो मुलाजिम जो है अली बख्श जो है सलीम के बाप से शिकायत करता है कि उसके बेटे ने उसे इस तरह डांटा है। जब वो दोनों, फिर सलीम भी आ जाता है, वो भी बताता है कि इसने इस तरह किया है मेरे दोस्त के साथ, उसको सलीका नहीं है, लोग वो क्या सोचेगा, इन लोगों को कोई तरीका नहीं है मेहमानों को कैसे जो है वो डील करते हैं ये। और वो दोनों की बात सिर्फ ये थी कि उसे देहाती कहा गया था। अली बख्श को उसको इस बात पर गुस्सा आया था और सलीम इस बात को उसके दोस्त जो उसको देहाती समझेगा। तो फिर उन्हें एक लड़के का वाक़या सुनाते हैं कि देहाती तो था वो लड़का, लेकिन वो शहर आया
اور اپنے دیہاتی اصلیت اس کی دیہاتی ہونا تھی، لیکن آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ کیسے آگے بڑھا اور اس نے اپنا جو ہے وہ کس طرح زندگی میں اپنا مقام حاصل کیا، وہ کہانی سنا کے اس کے دل میں سے دیہاتیوں کے لیے نفرت کو دور کرتا ہے کہ دیہاتی یا شہری ہونا معنی نہیں رکھتا، انسان کی محنت معنی رکھتی ہے اور اپنی محنت سے ہی انسان اپنا کردار بناتا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے پورے سبق کی ریڈنگ کرنی ہے، پڑھنا ہے، الفاظ کے معنی سمجھنے ہیں. ہم ایکسرسائز کی طرف آ جاتے ہیں. اب جو ہے سوالوں کے جواب نوٹس میں موجود ہیں. اب ہے کہ واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھنا ہے. دیہات جمع ہے اور اس کا واحد کیا ہے؟ دیہ. ٹھیک ہے. شکایت واحد ہے اور جمع اس کی کیا ہے؟ شکایات. ارشادات جمع ہے اور واحد ارشاد. قصہ واحد ہے اور جمع کیا ہے؟ قصص. حادثات جمع ہے اور واحد ہے حادثہ. روایت واحد ہے اور جمع روایات. امارت امارات. امتیاز امتیازات. مشاہدات مشاہدہ. اب جو ہے کثیر انتخابی سوال ہیں. کثیر انتخابی سوال MCQs کو کہتے ہیں. کرنیلوں کو رہائش کے لیے کون سے بنگلے ملتے ہیں؟ C کلاس. الغرض ہمارے بنگلے کا مزاج ہر زاویے سے تھا ڈیش امیرانہ. تمام دیہاتیوں نے ماسٹر جی سے کون سے برخورداروں کی خیریت دریافت کی؟ نامولود جو بھی پیدا نہیں ہوئے ہوتے. ماسٹر جی کے بیٹھنے کے لیے کیا چیز منگوائی گئی؟ چارپائی. ماسٹر جی نے کس چیز کی فرمائش کی؟ چائے کی. اب ہیں درست و غلط فقرات جملے. طرفین کے بیانوں سے واضح تھا کہ تنازع بہت خفیف ہے. درست. سارے اسکول میں ایک ہیڈ ماسٹر صاحب تھے جو سوٹ پہنتے تھے. غلط. سلیم اور علی بخش دونوں کی آنکھوں میں ایک دیہاتی کے لیے مذاق کی چمک تھی. درست. دیہاتی لوگ اتنے مہذب نہیں ہوتے کہ ڈرائنگ روم میں کتے لے آئیں. درست. سلیم میاں ابھی FA کے امتحان سے فارغ ہوئے تھے. غلط. اعراب لگانے ہیں. قسام ازل. قطعہ زمین. مخل. توازو. تنازع. ٹھیک ہے. اب میں نے تلمیم آپ کو محمود اور ایاز کی وہ جو ہے بتا دی ہے کہ محمود اور ایاز کی تلمیم کیا ہے. کہ محمود جو تھا سلطان محمود غزنوی تھا جس نے برصغیر پر 17 حملے کیے تھے، اور جو تھا ایاز اس کا ایک بہت ہی وفادار جو تھا وہ غلام تھا. ہے تو وہ غلام تھا لیکن اپنے کردار سے، اپنی وفا سے، اپنی محنت سے اس نے بادشاہ کے دل میں بہت زیادہ جگہ بنا رہی تھی. ٹھیک ہے. مذکر اور مؤنث الفاظ الگ کرنے ہیں. طول جو ہے وہ مذکر ہے، لمبائی کو کہتے ہیں. شان جو ہے وہ مؤنث ہے، چمن مذکر. تواضع مؤنث، اشتیاق مذکر. ٹھیک ہے. اب جو ہے کالم الف سے کالم ب کو میچ کرنا ہے. طول، عرض، داخل، خارج، ازل، ابد، رنج، مسرت، خفیف، شدید. اب یہاں بتایا روزمرہ اور محاورے کے لحاظ سے غلط فقرات کی درستی. اہل زبان کی عام بول چال کو روزمرہ کہتے ہیں. ہم جو عام بات گفتگو کرتے ہیں وہ کیا کہلاتی ہے؟ روزمرہ. روزمرہ میں الفاظ اپنے حقیقی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں، جبکہ محاورہ جو ہوتا ہے دو لفظوں کا ایسا مجموعہ ہوتا ہے جو اپنے غیر حقیقی معنوں میں استعمال ہو. جیسے اینٹ سے اینٹ بجانا، اگر ہم یہ روزمرہ کے معنوں میں لیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے ایک اینٹ سے دوسری اینٹ کو بجایا. لیکن ایز یہ محاورہ اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اینٹ سے اینٹ بجانا، شکست دینا. ٹھیک ہے. تو کسی بھی زبان کو درست بولنے یا لکھنے کے لیے اس کے روزمرہ اور محاورے سے آشنائی ضروری ہے. اگر خلاف زبان کوئی لفظ بولا یا لکھا جائے تو وہ غلط تصور شمار ہوگا. اب دیے گئے ہیں
آج ہم نے میچ کھیلنا ہے. تو جب کھیلنا لفظ ہے، اب اس جملے میں ہم جو ہے پہلے جملے کی بناوٹ دیکھتے ہیں. کھیلنا جو ہے وہ مصدر ہے، ٹھیک ہے. تو اس فعل کے اعتبار سے اس کے ساتھ نے نہیں آتا، تو اس کے درست کیا ہوگا؟ آج ہمیں میچ کھیلنا ہے. اسلم شام کے 5 بجے اکرم کو ملا. اب جو ہے اس میں اکرم جو ہے مفعول ہے. جب مفعول جاندار ہو تو اس کے ساتھ کو نہیں آتا، کو کی بجائے کیا آتا ہے؟ نے. درست کیا ہوگا؟ اسلم شام کے 5 بجے اکرم سے ملا. تم تو ناک پر مکھی نہیں بیٹھنے دیتے. مکھی نہیں بیٹھنا یہ محاورہ استعمال ہوا ہے. تم تو ناک پر مچھر نہیں بیٹھنے دیتے. تو مچھر نہیں بیٹھنے دیتے یہ محاورہ ہے، غلط محاورہ ہے. درست محاورہ ہے ناک پر مکھی نہ بیٹھنے دینا. غرور اور تکبر کے لیے بولا جاتا ہے. صاحب کا حکم سر ماتھے پر. یہ بھی حکم سر آنکھوں پر ہوتا ہے، سر ماتھے پر نہیں ہوتا. یہ غلط محاورہ ہے. درست جو محاورہ ہے وہ سر آنکھوں پر. اگر ممکن ہو سکے تو میرا کام کر دیجئے. ممکن کے ساتھ ہو سکے نہیں آتا، تو کیا ہوگا؟ اگر ممکن ہو تو میرا کام کر دیجئے. براہ مہربانی فرما کر. یہ بھی غلط ہے. تو مہربانی کے ساتھ فرماتا براہ نہیں آئے گا، تو مہربانی فرما کر خط کا جواب جلد دینا. وہ تو ہمیشہ بے پر کی سناتی ہے. یہ بھی محاورہ ہے. بے پر کی اڑائی جاتی ہے، سنائی نہیں جاتی. تو وہ ہمیشہ بے پر کی اڑاتی ہے. یہ عورت تو آفت کی پر کالا ہے. یہ بھی غلط محاورہ ہے. آفت کا پر کالا ہوگا، ٹھیک ہے. آپ نے جو ہے سبق کو پڑھنا ہے، ریڈنگ کرنی ہے، اور ریڈنگ کرنے کے بعد جو ہے اس کے اقتباسات کے الفاظ کے معنی یاد کرنے ہیں. خلاصہ یاد کر کے نیٹ کاپی پہ لکھنا ہے. سوال جواب بھی یاد کر کے نیٹ کاپی پہ کرنے ہیں. اور ایکسرسائز جو ہے آپ نے پڑھنی ہے. پڑھنے کے بعد خود سالو بک پر کرنی ہے. اللہ حافظ.